रसूलिल करीम अम्मा बाद। पिछले दरस के अंदर हम बयान कर रहे थे अल्लाह के जो मखलूक है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की मखलूक, उनके साथ यानी खलक मखलूक के साथ, आम लोगों के साथ हुस्न अखलाक का मुज़ाहरा कैसा होना चाहिए। पिछले दुरूस के अंदर इस बात पर काफ़ी वजाहत हुई। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान सफ़ा नंबर 37 है, सफ़ा नंबर 37 और आखिरी आयत जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है, मा काना लिबशरिन अन युअतियहुल्लाहुल किताब वल हुक्म वन नबुव्वता सुम्मा यक़ूल लिन्नासि कूनू इबादन ली मिन दूनिल्लाह वलाकिन कूनू रब्बानिय्यीन बिमा कुन्तुम तुअल्लिमूनल किताब व बिमा कुन्तुम तदरुसून। इस आयत के अंदर रब्बुल आलमीन फरमाते हैं किसी बशर के लिए ये मुनासिब नहीं है जिससे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किताब अता की हो। किताब से मुराद आसमानी किताब, और वल हुक्म वन नबुव्वा, और हुक्म अता किया हो, और नबुव्वत। सुम्मा यक़ूल लिन्नास, फिर वो लोगों से कहे कूनू इबादन ली मिन दूनिल्लाह, कि तुम अब अल्लाह ताला के अलावा मेरे बंदे बन जाओ। यानी ये बात किसी भी पैगंबर और किसी भी बशर और किसी भी रसूल के लिए मुनासिब नहीं है। वलाकिन कूनू रब्बानिय्यीन, और ये वजह शाहिद है हमारे इस मौजू के साथ। वलाकिन कूनू रब्बानिय्यीन, बल्कि तुम क्या हो जाओ, रब्बानी बन जाओ। और उलमाए रब्बानियीन कौन हैं? वो उलमा जो बड़े बड़े मसाइल सिखाने से पहले अपने तालिब इल्मों को छोटे छोटे मसाइल बयान करते हैं, उनसे कहा जाता है उलमा अर्रब्बानियीन। बिमा कुन्तुम तुअल्लिमूनल किताब, जो कुछ भी तुम किताब से सीख रहे हो, व बिमा कुन्तुम तदरुसून, और जो कुछ तुम अल्लाह ताला की अता करदा किताब से पढ़ते हो और दिरासा करते हो और समझते हो उस बात को। हाज़िही फ़ाइदतुल इल्मी, यही फ़ायदा है इल्म का। इल्म का फ़ायदा क्या है कि ये इल्म दूसरों तक पहुँचाया जाना चाहे, तभी जाकर वो उलमा और रब्बानियीन में से उसका शुमार हो सकता है, जब वो छोटे छोटे मसाइल अवाम तक पहुँचे। अन यकूनल इंसानु रब्बानियन, कि हर एक इंसान जिसको चाहे ज़्यादा इल्म हो या कम इल्म हो, अल्लाह ताला की किताब में से जो कुछ भी इल्म हो उस इल्म को दूसरों तक पहुँचाना। अन यकूनल इंसानु रब्बानियन, हर इंसान क्या होना चाहे, वो रब्बानी होना चाहे। यानी वो जो कुछ वो सीख रहा है, पढ़ रहा है, जान रहा है, जिस चीज़ का भी उससे इल्म है, वो इल्म दूसरों तक पहुँचाना। बिमाना मुरब्बियन, क्या माना है रब्बानियीन? यानी तरबियत करने वाला होना चाहे। ली इबादिल्लाहि अला शरीअतिल्लाह, अल्लाह ताला की जो शरीयत है, अहकाम है, अल्लाह ताला के बंदों की वो जो है उसमें तरबियत करना चाहे। फ़हादिहिल मराकिज़ अल्लती नुअम्मिलु मिनल क़ाइमीन अलैहा, शेख उसैमीन फरमाते हैं ये मराकिज़ जो जिस पर नुअम्मिलु हम उम्मीद रख रहे हैं, जो इस पर क़ाइमीन है, यानी इन मराकिज़ को चला रहे हैं। अन यजअलूहा मैदानन लित्तसाबुक फिल अखलाकिल फ़ाज़िला, कि सबसे पहले वो क्या करनी चाहे कि अखलाक हसना और अखलाक फ़ाज़िला को में तसाबुक यानी सबकत करने का मैदान बनाना चाहे। जवानों की भरमार है, बच्चों की भरमार है, इन्हें गनीमत जानना चाहे, इन्हें अखलाक हसना की तालीम दी जानी चाहे। वमिनहा एहसानुल खुल्क़ी, और अखलाक हसना में से क्या है? एहसानुल खुल्क़। वक़द ज़करना अव्वलन अन्ना हुस्नुल खुल्क़ि यकूनु बित्तबई, कभी कभार अल्लाह रब्बुल आलमीन के उस फज़्ल व करम से किसी के अंदर हुस्न खुलुक तबई तौर पर पाया जाता है, यानी फितरती तौर पर पाया जाता है। वक़द यकूनु बित्ततब्बु, और कभी कभार इंसान को ये इक्तिसाब करना पड़ता है अखलाक हसना को कमाने के लिए। मेरे ख़्याल में हमने 2 दर्स दिए पीछे इस किताब से
कि किस तरीके से इक्तिसाब किया जाए, किस तरीके से अखलाक हसना को कमाया जाए। वातैना अला दालिका बिदलीलिन, और हमने शेख उसैमीन फरमाते हैं कि इस बात पर हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान जो अशज अब्द कैस के लिए था, उस चीज़ को, उस हदीस को दलील बनाकर हमने पेश किया। बलिल्लाहु जबिल्लाका अलैहिमा, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये आपके अंदर तबई तौर पर वदियत किया है, अता किया हुआ है। वलिअन्ना हुस्नुल खुल्क़ि बित्तबई ला यज़ूलु अनिल इंसान, और ये भी हमने जाना कि जिससे कुदरती तौर पर अखलाकी हसना की नियामत से नवाजा गया हो, ला यज़ूलु अनिल इंसान, वो इंसान से कभी भी किसी भी हालत में ज़ाइल नहीं हो सकता है, ख़त्म नहीं हो सकता है। लाकिन हुस्नुल खुल्क़ि बित्ततब्बु, इंसान जिससे इक्तिसाब करके कमाता है, यानी अखलाक हसना को कमाता है, कद यफूतुल इंसान, कभी कभार इंसान से वो फोत हो सकता है बहुत सारे जगहों में, क्योंकि इक्तिसाब और तबई तौर पर जो अखलाक पाए जाते हैं उसमें बड़ा फ़र्क है। क्योंकि जो तबई तौर पर अखलाक पाए जाते हों, यानी कुदरती तौर पर वो हमेशा इंसान के साथ होते हैं, चाहे इंसान किसी भी हालत में हो, लेकिन जिनके अंदर इक्तिसाब किया जाता है उनमें क्या होता है कि कभी कभार वो किसी जगह फोत हो सकता है, क्योंकि वो इक्तिसाब से हासिल किए हुए होते हैं। लिअन्नहु यहताजु इला मुमारसा, क्यों वो फोत होते हैं? क्योंकि उसमें इंसान को प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है, बहुत ज़्यादा मुमारसा करने की ज़रूरत होती है। मुमारसा किससे कहते हैं? तदरीब करने की ज़रूरत होती है, मशक करने की ज़रूरत होती है। व इला मुआनात, और मुआनात यानी इसके अंदर बहुत सारे अशिया को मुआविन बनाया जा सकता है। व इला तज़क्कुरि ज़ालिका इंद वजूदी कुल्ली मा युसिरुल इंसान, और जब भी इंसान को मसलन उसमें क्या करना होता है? याद दहानी, तज़क्कुर, हमेशा इंसान को याद रखना पड़ता है। जो ही इंसान अखलाकी फाज़ला से हटा, अल्लाह रब्बुल आलमीन का अंजाम कि बद अखलाकी का अंजाम क्या है, हुस्न अखलाक का सवाब क्या है, अजर क्या है, इसको हमेशा याद रखने की ज़रूरत होती है। वलिहादा जा रजुलन, इसीलिए सहाबा में से एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। फ़क़ाला या रसूल अल्लाह, और उन्होंने कहा ए अल्लाह के रसूल, ऊसीनी, मुझे आप वसीयत कीजिए। इस हदीस पर हमने शरहबस्त के साथ पीछे दरस में वजाहत की हुई है कि कहा मुझे वसीयत कीजिए 3 मरतबा, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब क्या था? ला तगज़ब, आप गुस्सा ना करें, क्योंकि गुस्सा एक ऐसी चीज़ है कि जो हर एक शर का बाइस बन सकता है। इसलिए जब इंसान इस पर ज़ब्त करेगा तो उसके अंदर अखलाक हसना भी और खैर कसीर जमा हो सकता है। इसलिए फरमाया फरद्ददा मिरारन, और साहबी रसूल सफ़ा नंबर है 39, सफ़ा नंबर 39 ला तगज़ब वाली हदीस की शरह हो रही है। फरद्ददा मिरारन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकरार के साथ इसको जो है बयान किया, और सवाल भी साहबी ने तकरार के साथ किया, क्योंकि साहबी इससे एक छोटी वसीयत जान रहा था। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिरारन और तकरारन इसको फरमाया ला तगज़ब, वक़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी एक हदीस के अंदर इसकी वजाहत की। लैसा शदीदु बिस्सुरअ, सुरअ की सरअ कहते हैं किसी को पिछाड़ना, मैदान में किसी को पिछाड़ देना, ये सबसे बड़ा आदमी नहीं माना जाता है जो किसी को पिछाड़ दे, वो पहलवान नहीं माना जाएगा, वो जो है अच्छा इंसान नहीं माना जाएगा। इन्नमा शदीद, बल्कि कवी कौन होगा, ताकतवर किससे माना जाएगा? अल्लदी यमलिकु नफ्सहु इंदल गज़बी, सबसे बड़ा कवी और सबसे बड़ा ताकतवर इंसान वो शख्स है
جو اپنے نفس پر قابو پا سکتا ہو جب اس سے غصہ آئے، اور یہ شخص سب سے بڑا طاقتور اور سب سے بڑا پہلوان مانا جائے گا۔ یہ نہیں کہ کسی کو پچھاڑ دیا۔ اور پھر وسرعہ، جو شیخ عثیمین رحمہ اللہ نے سرعہ کی جو وضاحت کی، حالانکہ سارعہ اس کا معنی فعل ماضی، سارعہ جب آپ تلاش کرو گے تو اس کا معنی کیا ہوگا؟ زمین پر کسی کو پھینک دینا، طرحہ علی الارض، یہ معنی آپ کو ملے گا۔ یعنی پہلوان کیا ہے؟ زمین پر کسی کو پھینک دیتا ہے، تو اس کا معنی سرعہ کا معنی یہ کیا گیا ہے۔ لیکن شیخ عثیمین آج کے دور میں، کیونکہ شیخ عثیمین معاصرین میں سے ہیں، وہ احوال کو جانتے ہیں، حالات کو جانتے ہیں، تو انہوں نے سرعہ کی جو شرح کی، هو الذی یسرع الناس، جو لوگوں کو پچھاڑتا ہے، کس سے؟ کہ ہمزہ واللمزہ، آنکھ کے اشارے سے، اور ہمزہ جو آمنے سامنے برائی بیان کرے، یعنی اس کی برائی بیان کرنے کی وجہ سے، گو کہ ہم کہہ سکتے ہیں زبان درازی کی وجہ سے کسی کو پچھاڑنا، یہ بھی معنی آئے گا کہ اس کی زبان تیز چل رہی ہے تو وہ زبان درازی کی وجہ سے کسی کے حق کو دباتا ہے، یہ سرعہ میں داخل ہوگا۔ اور اسی طریقے سے لمزہ، جو پیچھے عیب بیان کیا جائے، اس سے لمزہ کہا جاتا ہے۔ سورہ ہمزہ کی شرح آپ پڑھیں گے، آپ کو وہاں پر اس کی بہترین تفسیر ملے گی۔ لیکن مجھے جو کہنا ہے کہ شیخ عثیمین رحمہ اللہ نے فرمایا، یہ حقیقی پچھاڑنا کے معنی میں بھی ہے کہ کوئی انسان کسی کو زمین پر دے مارے، اس کے معنی میں بھی ہے، یا چاہے زبان چلانے کی وجہ سے ہو، یا پھر جو ہے آنکھ کے اشارے سے ہو، کوئی آفس میں بیٹھا ہے، آنکھ کا اشارہ کیا کہ نہیں اس کا حق دبایا جائے، ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ تو یہ اس میں داخل کیا شیخ عثیمین رحمہ اللہ نے، اس کی یہ صورتیں بیان کی۔ فالہمزہ الذی یہمز الناس واللمزہ الذی یلمز الناس بالعیوب، یعنی ہمزہ کس کو کہیں گے؟ کہ آمنے سامنے لوگوں پر زبان درازی کر کے حق دبانا، اور لمزہ الذی یلمز الناس بالعیوب، جو پیچھے کیا ہے؟ لوگوں کے عیوب کو بیان کرتا ہوں۔ فلیس الشدید هو الذی یسرع الناس، بس پہلوان وہ نہیں ہے جو لوگوں کو پچھاڑ دے، ویغلبهم، اور ان پر غلبہ حاصل کر لے۔ انما الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب، طاقتور کون ہے؟ پہلوان کسے کہا جائے گا؟ وہ شخص جو غصے کے وقت اپنے نفس پر قابو حاصل کر لے، قابو پا لے، وہ سب سے بڑا پہلوان مانا گیا ہے۔ فالذی یسرع نفسہ ویملکھا عند الغضب، غصے کے وقت جو قابو پائے گا، هو الشدید حقیقتاً، وہی سب سے زیادہ قوی مانا جائے گا حقیقی معنی میں۔ وملک الانسان نفسہ عند الغضب یعتبر من محاسن الاخلاق، اور جو اپنے نفس پر غصے کی حالت میں قابو پاتا ہے تو اس چیز کا اعتبار کیا گیا محاسن الاخلاق، اس کے اندر پائے جاتے ہیں، یعنی وہ با اخلاق ہے، با کردار شخص ہے جو اپنے نفس پر قابو پاتا ہو۔ صفحہ نمبر 40 ہے۔ فَإِذَا غَضِبْتَ فَلَا تَنْفِذْ غَضْبَكَ، جب آپ غصہ ہو جائیں، وہ کہ غصہ انسان کو آ سکتا ہے، لیکن کمال انسان کا کیا ہے کہ وہ غصے کا نفاذ نہیں کرتا، غصے کو وہ نافذ نہیں کرتا، غصہ وہ کسی شخص پر نہیں اتارتا ہے۔ ولیکن استعذ باللہ من الشیطان الرجیم، کیسے ہم بچ سکتے ہیں؟ وہ کون سے وسائل ہیں کہ پناہ مانگے آپ شیطان مردود سے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سکھایا، امت کو سکھایا، بشریت کو سکھایا کہ غصہ آ سکتا ہے، غصہ انسانی فطرت ہے، لیکن اس کو روکنے میں، قابو پانے کے اندر جو وسیلہ ہے، کیونکہ اہم کردار ادا کرتا ہے غصے کو بھڑکانے میں شیطان، کیونکہ شیطان انسان کے رگوں میں دوڑتا ہے، دوران کرتا ہے، جیسے خون کا دورہ ہوتا ہے انسان کے رگوں میں، اسی طریقے سے دوڑتا ہے۔ اور شیطان کیا چاہتا ہے؟ اس کو سب سے زیادہ محبوب چیز اگر ہے
اگر آپ سے سوال کیا جائے کہ آپ کس چیز کو پسند کرتے ہیں، سب سے زیادہ محبوب چیز کیا ہے، تو مختلف آپ کے جوابات ہو سکتے ہیں، لیکن یہی سوال اگر شیطان سے کیا جائے اور شیطان کو سب سے زیادہ جو محبوب ہے، پسندیدہ چیز کیا ہے، دو کو لڑانا، اور سب سے اعلیٰ شیطان کا جو لشکر ہوتا ہے، شیطان کا جو کمانڈر ہوتا ہے، شیاطین کا جو لیڈر ہوتا ہے، وہ سب سے زیادہ خوش ہوتا ہے طالب علم کو اگر اس نے رکایا۔ اگر کوئی حدیث پڑھ رہا ہے، احادیث کو سمجھ رہا ہے، شریعت کو پڑھ رہا ہے، سب سے بڑا کام کیا مانا جائے گا؟ طالب علم کو اس سے روکنا یا پھر انسان کو لڑانا، کیونکہ جب انسان لڑے گا تو وہ ایک دوسرے سے متنفر ہو جائیں گے، جب متنفر ہو جائیں گے عداوت بڑھ جائے گی، اور عداوت اس کا کیا ہے؟ محبوب ترین چیز مانا جاتا ہے شیطان کا۔ تو اس لیے فرمایا کہ استعذ باللہ من الشیطان الرجیم وَإِذَا كُنْتَ نَائِمًا، اگر آپ جو ہیں قائمًا، وَإِذَا كُنْتَ قَائِمًا، جب آپ قائم ہوں گے یعنی کھڑا ہوں گے، فجلس، کیوں؟ آپ بیٹھ جائے، اس سے کیا ہے؟ غصے میں کمی ہوتی ہے۔ کیا ہوتی ہے؟ کمی ہوتی ہے۔ لیکن آج کے زمانے میں جو بیٹھا ہوتا ہے، جو ہی بات تیز وہ کھڑا ہو جاتا ہے۔ کیا ہے؟ وہ کھڑا ہو جاتا ہے الٹا۔ لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت کیا ہے کہ آپ بیٹھ جائے۔ جب انسان بیٹھ جاتا ہے اس کے انگ قرار میں آ جاتے ہیں، اس کا خون جو ہے وہ گرم کم ہوتا ہے، لیکن جب انسان کھڑا ہو پھر کوشش کرے تو یہ زیادہ غصہ اس سے بھڑکے گا۔ تو یہ نصیحت ہے، وَإِذَا كُنْتَ قَائِمًا فَاجْلِسْ، آپ بیٹھ جاؤ، وَإِذَا كُنْتَ جَالِسًا، اگر آپ بیٹھے ہیں، فَاسْتَجِعْ، آپ کو اطمینان ملے گا، فَاسْتَجِعْ، آپ لیٹ جائیں، یہ تین وسائل فرمائے۔ وَإِذَا زَادَ بِكَ الْغَضْبُ، اگر زیادہ ہی آپ محسوس کر رہے ہیں کہ مجھے غصہ آ رہا ہے بہت زیادہ، تو چوتھا وسیلہ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، فَتَوَضَّأْ حَتَّى يَزُولَ عَنْكَ، آپ وضو کریں تو پانی جو ہے جب آپ کے اعضاء پر پڑے گا، آپ کا خود بخود کیا ہے؟ غصہ ٹھنڈا، اور شیطان بھاگنے کی کوشش کرے گا، کیونکہ جب آپ وضو کرو گے، وضو میں سب سے پہلے بسم اللہ پڑھنا ہے، تو اذکار سکھائے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو شیطان کیا ہے؟ وہ بھاگنے کی کوشش کرے گا۔ تو کیا اس پر کوئی عمل کرتا ہے؟ اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ جب انسان کھڑا ہو تو بیٹھ جائے، جب بیٹھا ہو تو لیٹ جائے، اگر زیادہ ہی بڑھ رہا ہے پھر کیا ہے؟ اٹھنا ہے، اور ایک روایت میں آیا پانی پی لے، کیونکہ پانی جو ہے انسان کو ٹھنڈا کرے۔ اگر زیادہ ہی بھڑک رہا ہے غصہ، پھر آپ چلے جائے وضو کے لیے۔ واللہ اگر ان قواعد کو اپنایا جائے، کوئی غصے کی نوبت نہیں آ سکتی، غصہ نافذ نہیں ہو سکتا۔ اگر غصہ آیا بھی، لیکن یہ کیا ہے؟ غصہ نافذ کرنے میں عدم نفاذ یعنی غصہ نافذ نہ ہوگا جب انسان ان وسائل پر عمل کرے گا۔ ضرورت ہے انسان کو اس میں کہ انسان پریکٹیکل اترے۔ جب بشر ہے انسان، غصہ آیا تو کیا کرے؟ ان نصوص پر جب انسان عمل کرے گا، واقعی میں اس سے کیا ہے؟ غصہ دور بھاگے گا، کیونکہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں کلام شیخ عثیمین کا ہے، لیکن اس میں احادیث ایسے ہی آئے ہیں کہ آپ کو یہ وسائل ہیں جن سے آپ غصے پر کیا ہے؟ قابو پا سکتے ہو یا پا سکو گے۔ تو یہ وسائل تھے۔ فالحاصل ان حسن الخلق بالطبع افضل من حسن الخلق، یہ ہم نے پیچھے بھی پڑھا، بالتتبع لانه يكون سجیہ، اے سجیہ کا معنی ہے فطریہ، فطری طور پر یہ پائے جاتے ہیں انسان میں، ويسهل عليه في كل موزن، اور جس کو قدرتی طور پر اللہ رب العالمین کی نعمت نوازی گئی ہو کہ اس کے اندر اخلاق فاضلہ پائے جاتے ہیں، پھر اسے وسائل ہو یا نہ، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی دین ہوتی ہے، اس کے لیے وہ افضل شخص ہے۔ لیکن التتبع قد يفوته في بعض الموازن، ہاں انسان جب اکتساب سے ان چیزوں کو کمائے گا، کبھی کبھار یہ فوت ہو سکتے ہیں، اور اس کے لیے یہ چار وسیلے جو اوپر بیان کیے گئے جس سے وہ قابو پا سکتا ہے اور اس شخص کی فضیلت حاصل کر سکتا ہے جس کو اللہ رب العالمین نے قدرتی طور پر یہ چیزیں ودیعت کی ہوئی۔ وَكَذَلِكَ نَقُولُ، اور اسی طریقے سے ہم کہیں گے ان حسن الخلق یکون بالاکتساب،
इक्तिसाब के ज़रिए से, यानी इंसान को इसमें मुमारसत, प्रैक्टिस वगैरह कमाई करनी पड़ेगी, फिर वो बाअखलाक बनेगा। तो इस माने में हमने बहुत ज़्यादा वो नुकात बयान किए पिछले दुरूस के अंदर, उनका मुराजा किया जाए, उनको सुना जाए, उनको पढ़ा जाए, तो आपको समझ में आ जाएगा कि वो कौन से वसाइल है जिन वसाइल के ज़रिए से हम इक्तिसाब कर सकते हैं, यानी अखलाक हसना को कमा सकते हैं। तो यहाँ पर भी कुछ चीज़ों को बयान किया। बेमाना अन्नल इंसान युमर्रिन नफ्सहु, तमरीन करेगा, प्रैक्टिस करेगा, फ़यकुनुल इंसान हुस्नुल खुल्क़ि बिउमूर मिनहा। यहाँ पर चंद उमूर शेख उसैमीन रहमहुल्लाह ने बयान किए जिनके ज़रिए से इंसान अखलाक हसना को कमा सकता है। सबसे पहले अयंजुरा फ़ी किताबिल्लाह, अल्लाह ताला की किताब पर गौर फिक्र करना, देखना, वफ़ी सुन्नति रसूलिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अहादीस की तरफ नज़र रखना, अहादीस को याद करना। यंजुरुन नुसूस दाला अला मदहि ज़ालिकल खुल्क़िल अज़ीम, अखलाक की फाजिला के बारे में जो अहादीस है और इस पर जो अजर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुरत्तब किया है, शरीयत ने मुरत्तब किया है, उस अजर को इंसान जो है मद्देनज़र रखे हमेशा कि ये मैं अजर कमा रहा हूँ, नेकी कमा रहा हूँ, सवाब कमा रहा हूँ, इस पर अल्लाह रब्बुल आलमीन का अजर होगा। वल मोमिन इज़ा रअन नुसूस तमदहु शैअन मिनल अखलाक औ मिनल आमाल फ़इन्नहु यक़ूमु बिही, क्योंकि हमारा अखलाक सिर्फ जो है शख्सियत को देखकर नहीं होना चाहिए, हमारा अखलाक क्या होना चाहिए, अल्लाह ताला के नुसूस, अल्लाह ताला की शरीयत बयान करदा जो शरीयत है उसको अमलानी की ज़रूरत है। और ये अमलानी की नीयत की वजह से, ना कि शख्स कौन है कौन नहीं है, किस किस्म का है, ये शख्सी हमारी नज़र शख्स की तरफ नहीं होनी चाहिए, बल्कि नज़र कहाँ होनी चाहिए, नुसूस की तरफ होनी चाहिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की तालीम क्या है। अगर ये कायदा इंसान मद्दे नज़र रखेगा, वल्लाह करके कहता हूँ वो नजात पाएगा, क्योंकि वो उसका शख्स टारगेट नहीं होता है, उसका क्या है, नुसूस पर नज़र होती है, वो अल्लाह ताला के लिए माफ़ करने वाला होता है, अल्लाह ताला की तालीम को अपनाने वाला होता है। तो इसलिए फरमाया अल्लाह इन चीज़ों की तरफ देखना। दूसरी चीज़ क्या है, अन युसाहिब मन उरिफू बिहुस्नुल खुल्क़ि, और उनके साथ वो सोहबत रखे, उनके साथ उठना बैठना रखे, उनके साथ वो चलना फिरना रखे जो उरिफू, जो मारूफ होंगे, जिन्हें जाना गया हो बेहुस्नुल खुल्क़ि, हुस्न खुलुक के ज़रिए से, यानी अच्छे लोगों के साथ जब इंसान रहेगा, बा अखलाक बा किरदार, तो इंसान उनके उससे क्या है वो इख्तियार कर सकता है, और ये वसीला होगा उसके लिए किस तरीके से मैं अपने नफ्स पर काबू पाऊँ और मेरे अंदर किस तरीके से अखलाक फाजिला आ सकते। और इसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस जिसके हमने शरह की है, मैं मुख्तसर पढ़ूंगा। मसलुल जलीस सालिह वल जलीस सौई, कि बुरे की सोहबत और सालेह की सोहबत कैसी है। कहामिलिल मिस्की, अब अगर इंसान सालेह के साथ रहेगा, कहामिलिल मिस्की, जिस तरीके से अतर परोश, ये खुशबू बेचने वाला है, अब उससे इंसान ताल्लुकात रखेगा, कम से कम तो खुशबू हासिल कर सकता है, खुशबू से मुअत्तर हो सकता है। अगर इंसान जो है उस हद्दाद, लोहार, दाफिकुल कीर, जो भट्ठी फूंक रहा हो और लोहा जो है गर्म कर रहा है, उससे कूट रहा है वगैरह, उसके पास बैठेगा, तो वो अगर उसके कपड़े बच भी जाएं जलने से, लेकिन बुरी वो जो है बदबू उससे मिलेगी। लिहाजा ये मिसाल यहाँ पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी हुई है। फ़अला जमीई शबाब, तमाम नौजवानों को नसीहत करें शेख उसैमीन, अन युसाहिबू मन उरिफू बिहुस्निल खुल्क़ि, बेहुस्न अखलाक, कि वो उन्हीं के साथ सोहबत रखे जो हुस्न अखलाक में मारूफ हों, अच्छे लोग हों, सालेह हों। व अलैहिल बुअद अन मुसाविल अखलाक, जिसके बुरे अखलाक होंगे, रजीला अखलाक होंगे, उनसे दूरी इख्तियार करना चाहिए। और मैं इसमें कहता हूँ जैसे शेर से इंसान भागता है ना, उसी तरीके से भागना चाहे बुरे शख्स से, क्योंकि उसकी सोहबत का असर होगा, क्योंकि सोहबत का असर होता है। वह सफ़साफ़िल आमाल,
اور برے اعمال جو ہے اس سے دور رہنا چاہے انسان کو. حتی یأخذ من هذه الصحبہ مدرسہ یستعینون بها علی حسن الخلق. جب انسان اچھے لوگوں سے رہے گا, اچھے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا رکھے گا, اچھے لوگوں کے ساتھ صحبت رکھے گا, تو وہ اس کے لیے ایک ایسا مدرسہ ٹھہرے گا جہاں سے وہ تعلیم حاصل کرے گا. وہ کہ اس کے لیے وہ مدرسہ ہو سکتا ہے, اس کے لیے وہ دراسہ کی شکل اختیار ہو سکتی, کیونکہ عملی وہ دراسہ, عملی پڑھائی ہے. کیا ہے دراسہ معنی کیا ہے؟ عملی پڑھائی ہے, پریکٹیکل تعلیم اس سے مل سکتی ہے. یستعینون بها, جس کے ذریعے سے وہ مدد حاصل کر سکتے ہیں اخلاق کے حسنہ کو کمانے کے اندر. ثالثاً, تیسری چیز فرمائی, ان یتامل الانسان ماذا یترتب علی سوء خلقہ. وہ غور و فکر کرے, انسان کو ذہن میں ہونا چاہے اگر میں کسی کے ساتھ بد اخلاقی کروں گا تو بد اخلاقی کا انجام کیا ہوگا. اس کے نصوص آپ نے پیچھے پڑھے ہوئے ہیں. فسیء الخلق ممقوت, سیء الخلق یعنی جس کے برے اخلاق ہوتے ہیں, ممقوت کا معنی کیا ہے؟ مبغوض عند الناس. وہ برے اخلاق, جس کے برے اخلاق ہوں, رذیلہ اخلاق ہوں, لوگ اس سے محبت کی جگہ کیا ہے؟ نفرت کرتے ہیں, بغض کرتے ہیں. کیوں؟ وہ اچھا انسان نہیں. وہ سیء الخلق مہجور, اور برے اخلاق والا شخص چھوڑ دیا جاتا ہے, اس سے ترک کر دیا جاتا ہے, اس کے ساتھ معاملات نہیں قائم کیے جا سکتے, اس کے ساتھ رشتہ قائم نہیں ہو سکتا, اس کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا قائم نہیں ہو سکتا, کیونکہ اس کے بارے میں اس شخص سے کیا انسان کو نفرت ہوتی ہے کہ یہ برا شخص ہے, اس کا کردار اچھا نہیں ہے اور اس کے اخلاق اچھے نہیں ہیں. انسان اس سے چھوڑ لیتا ہے اور کنارہ کشی کرتا ہے. تو انسان کو چاہے کیوں مجھ سے لوگ نفرت کریں, مجھے تو لوگ پسند کرنے چاہے. اگر آپ کو یہ چیز پسند ہے کہ لوگ مجھ سے پسند کرنے چاہے, میں لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا چاہے, لوگ میرے ساتھ تعلقات کرنے, اور یہ کہیں کاروبار میں برکت انسان کے لیے بن سکتا ہے, سبب بن سکتا ہے, اچھے کام کے لیے سبب بن سکتا ہے. جب انسان اس چیز کو اپنائے گا, دنیاوی فوائد وہ حاصل کر سکتا ہے, اخروی محبت وہ حاصل کر سکتا ہے, اخروی فوائد وہ حاصل کر سکتا ہے. تو انسان کو دھیان دینا چاہے ان چیزوں کو, کیونکہ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہمیں لگتی ہیں, ہم بار بار انہیں سنتے ہیں, لیکن غرض کیا ہے؟ عملانا چاہے, پریکٹیکل, کیا اس میں فائدہ ہے کہ نہیں ہے. ذرا آزما لو کہ مثلا اگر میں اچھے ڈھنگ سے بات کروں, اچھے حسن اخلاق کا مظاہرہ کروں, ذرا مجھے ثمرہ کیا مل سکتا ہے, مجھے پھل کیا اس کا ملے گا. تو آپ کو 10 دن کے بعد پتہ چل جائے گا. اگر انسان اپنی حیات کو تبدیل کرے, اپنے مزاج کو تبدیل کرے, 10-12 دن مہینے کے اندر آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس کے فوائد کیا ہیں, اس کے فوائد اور ثمرات کیا ہیں. اور اسی بات پر سیء الخلق مذکور بالوصف القبیح, اور ہر ہمیشہ جو برے کردار کا حامل ہوتا ہے, کیا اس سے اچھائی کے وصف سے پکارا جاتا ہے کہ نہیں؟ کبھی نہیں. چوری جو کرتا ہے چور, ہاں, اسی طریقے سے جو بدمعاش ہوتا ہے یہ بدمعاش ہے, بد کردار ہے, بد اخلاق ہے. کبھی اوصاف سے اس کو یاد کیا جاتا ہے, کبھی اس کو اچھے اوصاف سے یاد نہیں کیا جائے گا. جب بھی یاد کیا جائے گا, ہاں وہ برا شخص ہے, برے اوصاف سے ہی اس سے یاد کیا جائے گا. اس سے انسان کو بچنا چاہے. فَإِذَا عَلِمَ الْإِنسَانُ أَنَّ سُوءَ الْخُلْقِ يَفْزِي بِهِ إِلَى هَذَا, یعنی بد اخلاقی کی وجہ سے اتنی گراوٹ انسان کے اندر آ جاتی. جب انسان کا اس چیز کو جان لے تو اس کو کیا فائدہ ہوا کہ نہیں, مجھے کوشش کرنی چاہے اچھے اخلاق اپنانے کی, اور حسن اخلاق کی کوشش مجھے ہونی چاہے. وہ ہر ہمیشہ یہ سوچتا رہے گا, کیونکہ اس کا نتیجہ جلدی ہی آ جاتا ہے. بد اخلاقی اور بد کرداری کا نتیجہ کیا ہے؟ انسان کو جلدی ہی مل جاتا ہے. تو ٹھیک ہے, اِلَى هَذَا فَإِنَّهُ يَبْتَعِدُ عَنْهُ, تو جب انسان اس چیز کو جانے گا کہ یہ قبیح چیز ہے, بری چیز ہے, تو انسان اس سے دور رہنے کی وہ کوشش کرے گا. اور اس کے بعد فرمایا ہمارے لیے نمونہ کیا ہے, قدوہ کیا ہے. ہم پر, وعلیکم السلام, ہم پر جو دین اسلام لے کر آئے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پیغمبر ہیں. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے کیا ہے؟ اسوہ حسنہ ہے. کیونکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو بد اخلاقی اہل مکہ نے کی, ہر کوئی جانتا ہے کہ نہیں جانتا,
ہر کوئی جانتا ہے اس چیز کو. تاریخ جب آپ مکہ کی پڑھیں گے، جب آپ پڑھیں گے کہ مکہ کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حتیٰ کہ قتل کی دھمکیاں وغیرہ، اس صورت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن اخلاق کا مظاہرہ کیا تو وہ ہمارے لیے کیا ہے؟ قدوہ ہے. وَلَنَا فِي رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسوۃ حسنہ، ہمارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ذات ہے وہ اسوہ حسنہ ہے. فالرسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوا احسن الخلق اخلاقاً، مخلوقات میں سب سے زیادہ با اخلاق اگر کوئی شخص ہے، وہ بلند و بالا اگر کوئی شخص ہے، وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ اپنانا ہوگا. اللہ رب العالمین سے دعا کریں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے اخلاق اور سکھائے ہوئے اخلاق کے حامل ہو جائیں. وما علینا الا البلاغ.